السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پہلے تلاوت ہوگی اس کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عبس وتولى جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. میرے لیے بہت خوشی کی بات ہے کہ میں آج آپ سب کے درمیان میں بیٹھی ہوں. انشاءاللہ ہم اس تھوڑے سے وقت میں اپنی زندگی کے سفر کا ایک جائزہ لیں گے. حقیقت یہ ہے کہ جس دن سے ہماری روح پیدا ہوئی اس روز سے ہم ایک سفر کا آغاز کر چکے ہیں. ہم چاہیں یا نہ چاہیں ہماری زندگی کی یہ ٹرین چلتی ہی چلی جا رہی ہے. ایک وقت تھا جب ہم اس دنیا میں نہیں تھے. کنتم امواتن. پھر ایک وقت آیا کہ دنیا میں ہمیں ایک جسم دے کر بھیجا گیا. یہ ہماری چوائس نہ تھی کہ ہم کہاں پیدا ہوتے ہیں. اللہ نے جہاں چاہا ہمیں پیدا کیا, جس ملک میں, جس رنگ, جس شکل, جس زبان کے ساتھ, اور ہم اس دنیا میں آ گئے. یہ بھی ایک مرحلہ ہے. اس کے بعد ایک اور مرحلہ ہے اور ہم دن بدن قدم بقدم اس مرحلے کی طرف بڑھتے چلے جا رہے ہیں. وہ ہے پھر موت کا مرحلہ جس سے ہم میں سے ہر ایک کو گزرنا ہے. یہ سیکنڈ فیز جس میں اس وقت ہم ہیں یہ ایک ریالٹی ہے اور موت بھی اس سے کچھ کم ریالٹی نہیں. وہ بھی ہر ایک کو ضرور پیش آ کر رہنی ہے.
کل نفس ذائقۃ الموت، ہر شخص کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے. موت ایک ایسی چیز ہے جس کے بارے میں دنیا کے کسی بھی دو انسانوں کے درمیان کوئی اختلاف نہیں. باقی جتنی بھی چیزیں ان کے بارے میں لوگ ایک دوسرے سے ڈیفر کرتے ہیں، لیکن موت آئے گی یا نہیں اس کے بارے میں کسی کو کوئی شک نہیں، کوئی دو اپینین دو رائے نہیں. سب انسانوں کا اس پر اتفاق ہے کہ ہاں ضرور آئے گی. یہ اتنی بڑی حقیقت ہے، اتنی بڑی ریالٹی، اتنی بڑی سچائی ہے کہ جس میں کوئی شک ہے ہی نہیں. ہم اس دنیا میں جس بھی دور میں، جس بھی ایرا میں، جس بھی جگہ پر آئے ہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ مختلف رشتوں میں پروئے ہوئے ہیں. کہیں خون کے رشتے ہیں، کہیں سسرال کے رشتے ہیں، کہیں رنگ اور زبان کے رشتے ہیں، کہیں اسلام کے رشتے ہیں، اور کہیں پھر انسان ہونے کے رشتے ہیں. ہم سب ایک ماں باپ یعنی آدم اور حوا کی اولاد میں سے ہیں. یہی ہماری پہچان ہے کہ ہم انسان ہیں. ہم ایک دوسرے کے ساتھ ملتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، تعلق بڑھاتے ہیں، دنیا میں آئے ہیں، دنیا کے مختلف کام کرتے ہیں، اپنی ضروریات پوری کرتے ہیں. لیکن موت کے بعد کیا ہوگا؟ یہاں آ کر ہر ایک کا انجام مختلف ہو جائے گا. یہاں ایک کنبہ جو آدم اور حوا کی اولاد میں سے ہے، ایک فیملی یعنی انسانوں کی فیملی، پھر بالکل الگ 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 ہو جائے گی. جس طرح دنیا میں ہم اکیلے آتے ہیں، ایسے ہی موت کے بعد پھر بالکل اکیلے ہو جائیں گے. ہر شخص دوسرے سے اجنبی ہو جائے گا، ایک دوسرے کے لیے بالکل اسٹرینجر، کوئی کسی کو نہیں پہچانے گا. اور یہاں آ کر ہر ایک کا انجام بھی مختلف ہو جائے گا. دنیا میں بھی ہم سب سٹیٹس کے اعتبار سے، شکل صورت کے اعتبار سے ایک دوسرے سے مختلف ہیں. کچھ ہم میں کامن گراؤنڈ ہیں اور کچھ اختلافات ہیں، لیکن مرنے کے بعد تو ہر شخص کا الگ الگ مقام ہوگا، الگ الگ درجہ ہوگا، الگ الگ گریڈ ہوگا، الگ الگ سٹیٹس ہوگا. اور ہر ایک کس کے مطابق کہاں ٹھہرایا جائے گا، وہاں نہ رنگ دیکھا جائے گا، نہ زبان دیکھی جائے گی، نہ مال دیکھا جائے گا، نہ شکل و صورت دیکھی جائے گی، نہ کسی کا حسن کام آئے گا. وہاں تو دیکھا جائے گا کہ دل کیسا لائے ہو، عمل کیسے لائے ہو. اور یہ ایک اتنی بڑی حقیقت ہے کہ جس کے بارے میں کسی مومن کو کوئی شک ہے نہیں. ہاں جن کا ایمان نہیں، وہ موت کے بعد پیش آنے والے واقعات اور حالات کے بارے میں اختلاف کرتے ہیں. قرآن مجید میں آتا ہے اما یتساءلون، یہ کس چیز کے بارے میں ایک دوسرے سے پوچھ گچھ کرتے ہیں، سوال جواب کرتے ہیں، ایک دوسرے سے ڈسکشن کرتے ہیں. عن النبا العظیم، اس بڑی خبر کے بارے میں. الذی هم فیہ مختلفون، وہ جس کے بارے میں وہ اختلاف کرتے ہیں. کوئی کہتا ہے کہ مرنے کے بعد کی زندگی ہے ہی نہیں. لوگوں کی ایک بہت بڑی اکثریت، اور اب تو مسلمان گھرانوں میں ایسے بچے پیدا ہو گئے ہیں کہ جو یہ کہتے ہیں کہ تم ہر وقت موت کی باتیں کرتے ہو، موت بہت کچھ نہیں، بس انسان جیتا ہے اور مرتا ہے اور بس ختم ہو جاتا ہے. کچھ لوگ تو یہ یقین رکھتے ہیں، کچھ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جانے کے بعد پھر آتی ہے، اور جیسے حال میں جاتی ہے اسی طرح پھر کسی اور چیز میں لوٹ کر آتی ہے، اور ان کے اپنے اختلافات ہیں. کچھ یہ کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد ہماری روح خوش ہوگی یا پھر غمگین ہوگی. لیکن ہم اہل ایمان کیا کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد زندگی کا اگلا مرحلہ شروع ہوگا، نیکسٹ فیز میں چلے جائیں گے. اور وہ مرحلہ قبر کا مرحلہ، برزخ کا مرحلہ، ویٹنگ پیریڈ، ٹرانزٹ ٹائم، جس میں انسان اسی درجے پر، اسی جگہ پر رکھے جائیں گے جس طرح ان کی دنیا کی زندگی ہوگی. عمل کے اعتبار سے کوئی اکانومی کلاس میں ہوگا، کوئی بزنس کلاس میں، اور کوئی فرسٹ کلاس میں. وہ ایک ویٹنگ پیریڈ ہے جس کا اصل علم اللہ ہی کو ہے کہ کب تک انسان ویٹ کرے گا، لیکن وہ بھی زندگی کا ایک فیز ہے جو گزر جائے گا. اس کے بعد نیکسٹ فیز میں انسان داخل ہو جائے گا، اور وہ ہے حشر کا مرحلہ، قیامت کا دن، حساب کتاب کا دن، اعمال کے تولے جانے کا دن، جزا اور سزا کا دن. اور اس دن کے اختتام پر ہم سب کا رزلٹ سامنے آئے گا.
اور ہم زندگی کے آخری اور ابدی اٹرنل ہمیشہ کے مرحلے میں فیز میں داخل ہو جائیں گے، وہ جنت ہوگی یا جہنم. جنت اور جہنم کچھ نہیں، انسانوں کے اعمال کا ایک نقشہ ہے جو انسان اپنے لیے خود تیار کر رہے ہیں. جنت بھی ایک میدان ہے، جہنم بھی ایک میدان ہے، ایک پلاٹ ہے، ایک زمین ہے جو آپ سب کو الاٹ کر دی گئی ہے، اور ہر ایک اپنے اپنے گھر کو سجا رہا ہے، بنا رہا ہے یا بگاڑ رہا ہے. آج ہم سب کے لیے سوچنے کا مقام یہ ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہم ایمان کے کس درجے پر ہیں، ہم عمل کے کس درجے پر ہیں، اور ہم اس ہمیشہ کے اصل گھر جس کے لیے ہم بنے ہیں اس کے لیے کتنی تیاری کر رہے ہیں. آج کا دن، آج کی یہ شام صرف اس کے لیے ایک یاد دہانی ہے، ایک ریمائنڈر ہے. الحمدللہ ہم مسلمان گھرانوں میں پیدا ہوئے ہیں، ہم نے یہ سب باتیں سن رکھی ہیں، لیکن اتنی بڑی حقیقت اور سچائی جاننے کے باوجود ہمارے اعمال اس کے مطابق نہیں ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ دنیا سے جلد چلے جانا ہے، لیکن اس کے باوجود دنیا میں اتنا دل لگایا ہوا ہے کہ آخرت کے بارے میں کم ہی سوچتے ہیں. ہمیں معلوم ہے کہ ہمارا اصل گھر جنت ہے، جہاں سے آدم کو شیطان نے نکلوا دیا تھا. وہ شیطان ہمارے پیچھے آ گیا ہے اور وہ ہمیں ہر لمحہ بہکاتا رہتا ہے، کبھی سستی کے ذریعے، کبھی غفلت کے ذریعے، کبھی خواہشات کے ذریعے، کبھی وسوسوں کے ذریعے، کبھی کسی طریقے سے، کبھی کسی طریقے سے. اور وہ کبھی نہیں چاہتا کہ ہم واپس کامیاب ہو کر اپنے اصلی گھر لوٹ کر جائیں. ہمارا اصلی گھر یہاں نہیں ہے. ہم کتنا بھی بڑا محل تیار کر لیں، دنیا کے ہر ملک میں اپنا گھر بنا لیں، عالیشان عمارتیں بنا لیں، ہم ہر طرح سے مضبوط عمارتیں بنا لیں کہ جو ارتھ کوئک پروف بھی ہو، جہاں کوئی زلزلہ اثر کرتا نہ ہو، جہاں کوئی بارش بادل، کسی قسم کی ہوائیں جس پر اثر انداز نہ ہو، جس پر موسم کی شدت کسی طرح کا کوئی اثر نہ ڈالے. ہم زمین میں گھر بنا لیں، ہم چاند پہ گھر بنا لیں، ہم سمندر کے اندر گھر بنا لیں، ہم کہیں پر بھی جا رہے ہیں، لیکن موت پیچھے پیچھے ہے. وہ نہ کسی امیر کو چھوڑتی ہے، نہ کسی غریب کو چھوڑتی، نہ کسی جوان کو اور نہ کسی بوڑھے کو، نہ کسی بچے کو اور نہ ہی کسی عمر رسیدہ کو. اس سب کے پیچھے ہے جس کا جو وقت لکھا ہے وہ آ کر رہے گی. ہم سب کو اس حقیقت اور اس سچائی کو سچے دل سے ماننے کی ضرورت ہے، اور اس طرح ماننے کی ضرورت ہے کہ پھر ہماری ڈائریکشن بدل جائے، ہمارا عمل اس کے مطابق بدل جائے، اور ہم کسی بھی قیمت پر، کسی بھی طرح، کسی بھی وجہ سے اس گھر کو نقصان نہ دیں. دنیا میں اگر کچھ چھوڑنا بھی پڑے تو چھوڑ دیں، کچھ ہاتھ سے جاتا ہے تو جانے دیں، کچھ قربانی کرنی پڑتی ہے تو کرنے دیں، کر لیں، لیکن اس گھر کو ہاتھ سے نہ جانے دیں، کیونکہ اصل نقصان دنیا کا نقصان نہیں. دنیا میں اگر کسی شخص سے ہر چیز بھی چھین لی جاتی، اس کے پاس کچھ بھی باقی نہیں رہتا، لیکن اس کے بدلے میں اس کو جنت مل جاتی ہے، تو وہ خدا کی قسم کامیاب ہو گیا. لیکن اگر کسی انسان کے پاس قارون کے خزانے سے بھی بڑا خزانہ ہے، اور کسی انسان کے پاس دنیا کی ہر چیز ہے، ہر وہ چیز جس کو وہ طلب کرے، لیکن آخرت میں اگر اس کے پاس کچھ نہیں تو حقیقت میں نقصان میں ہے. اس لیے ہم سب کو اپنے اس سفر کی طویل داستان کو مختصراً دہرانا ہے. وہ وقت یاد کیجئے جب اللہ تعالیٰ نے ہمیں، ہماری روحوں کو پیدا کیا تھا، اور اس وقت ہم سب سے ایک عہد لیا تھا. I'm just going to speak in English if you don't mind. What she's saying so far is that my reflection from this is that this life is temporary, and many a times, you know, we just get so into this life and we forget that it's not going to end. And this is like a reminder to us that one day it is going to end, and there is an eternal life that's going to come, and that is going to be either hell or either heaven, and there's no disagreement in that. Now, there's countless numbers of proofs that we can be given to make our iman become strong, make our actions become better. But again, it comes down to us if we want to change or if we don't want to change. So that's basically what I want to say. Quran Majeed mein Allah Taala farmate hain, qul innal maut alladhi tafirruna min fa innahu mulaqikum. Keh dijiye ke yaqinan wo maut jisse tum bhagte ho, جس سے تم فرار حاصل کرتے ہو، جس کے بارے میں تم سوچنا نہیں چاہتے، جس کے بارے میں تم بات نہیں کرنا چاہتے. اور یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے کہ کہیں بھی موت کی بات ہونے لگے، آخرت کی بات ہونے لگے، تو عموماً ٹاپک چینج کر دیا جاتا ہے، ان لوگوں کو کنڈیم کیا جاتا ہے کہ جو اس کی یاد دلائیں.
اور کسی نہ کسی طرح انسان اپنے آپ کو بھلانا چاہتا ہے کہ اس کو نہ ہی سوچیں, جب آئے گی دیکھی جائے گی. لیکن حقیقت یہ ہے کہ جب وہ آ جائے گی تو اس وقت انسان کے پاس پھر کچھ کرنے کا نہ ہوگا. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قل ان الموت الذی تفرون منہ فانہ ملاقیکم, جس موت سے تم بھاگ رہے ہو, جس کے خیال سے تم بھاگتے ہو, جس حقیقت کو تم فیس نہیں کرنا چاہتے, ہاں کوئی نیک ہو, ہاں کوئی بد ہو, کوئی اچھا ہو, برا ہو, کوئی بھی ہو, موت کا ذکر کسی کو بھی پسند نہیں. موت سے ہر شخص کو ایک خوف آتا ہے, کیونکہ موت ساری لذتوں کو ختم کر دینے والی, موت ہمیں اپنے پیاروں سے جدا کر دینے والی, موت ہمیں ان کاموں سے نکال لے جانے والی جن کو ہم اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز رکھتے ہیں. موت ہمارے اعمال کے خاتمے کا نام ہے, اس لیے کوئی بھی شخص مرنا نہیں چاہتا. ہاں زیادہ سے زیادہ وہ لوگ جو دنیا سے تھک چکے ہوتے ہیں وہ بھی صرف اس لیے مرنا چاہتے ہیں کہ شاید انہیں ان غموں سے جو دنیا میں پیش آئے ہیں نجات مل جائے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ موت نجات کا نام نہیں ہے, موت تو حساب کے لیے ہے. موت کے بعد تو ایک اگلی زندگی ہے جس میں داخل ہوتے ہی انسان کے پاس منکر نکیر آ جائیں گے, جو اس سے اس کے رب کے بارے میں, اس کے دین کے بارے میں اور اس کے رسول کے بارے میں سوال کریں گے. پھر دو طرح کے لوگ ہوں گے, ایک وہ جو ان سوالوں کے جواب دے پائیں گے اور ایک وہ جو سوالوں کے جواب دے نہ پائیں گے. وہ لوگ جو سوالوں کے جواب دیں گے وہ کامیاب ہو جائیں گے, ان کا وہ انٹرم پیریڈ, ان کا وہ انتظار کا وقت, قبر کا وقت جہاں مکمل تنہائی ہوگی, جو مکمل ڈارکنس جس میں نہ سردی اثر کرے گی اور نہ گرمی, جس میں باہر کے موسم کے اثرات اور باہر کی چیزیں اثر انداز نہیں ہوگی, بلکہ اندر کے جو اعمال ہوں گے وہی انسان کے لیے ٹھنڈ یا تپش, اچھا یا برا ماحول فراہم کرے گی. وہاں باہر سے کوئی لائٹ نہیں آئے گی, وہاں انسان کی لائٹ, انسان کے لیے روشنی اس کے اپنے عمل ہوں گے, اس کی نماز ہوگی, اس کا روزہ ہوگا, اس کا قرآن ہوگا, یہی اس کے ساتھی ہوں گے. وہی چیزیں جن سے انسان دنیا میں دور بھاگتا ہے, وہی چیزیں انسان کے لیے مددگار ہوگی, وہ اس کو انس دے گی, وہ اس کے لیے کمفرٹ فراہم کرے گی, وہ اس کے لیے خوشی کا باعث ہوں گی اگر وہ ان کو اپنے ساتھ لے کر جائے گا. قل ان الموت الذی تفرون منہ فانہ ملاقیکم, جس موت سے تم بھاگتے ہو وہ خود تمہیں ملنے کے لیے آ رہی ہے, فانہ ملاقیکم وہ خود چلی آ رہی ہے. آپ یوں سمجھیے, یوں ویژن کریے, اپنے امیجن کریے کہ جیسے موت ایک انسان کی شکل میں ایک ایک قدم اٹھاتے ہوئے آہستہ آہستہ ہر روز ہماری طرف بڑھتی چلی جا رہی ہے. بالکل اسی طرح جیسے ایک, اگر آپ مثلاً کسی بوٹل میں پانی بھرا ہوا اور اس میں سے صرف ایک ڈراپ کے برابر سوراخ کرتے ہیں, جیسے بچوں کی دودھ کی بوٹل ہوتی ہے تو اس کے نپل میں سے ایک ایک قطرہ گرتا ہے. کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ غلطی سے وہ بوٹل آپ نے صحیح طرح اس کو بند نہیں کیا, اس کا ڈھکن, اور وہ چھٹ گئی تو وہ قطرہ قطرہ نکلتے دودھ سارے کا سارا ختم ہو جاتا ہے. بالکل اسی طرح ہماری زندگی کا بھی ہر روز ایک قطرے کی طرح, ایوری ڈے از لائک اے ڈراپ جو اس زندگی کی بوٹل میں سے گرتا چلا جا رہا ہے, گرتا چلا جا رہا ہے, اور ہر روز لازمن گرتا ہے, یا برف کے اس ٹکڑے کی طرح ہے جو ہر روز پگھلتا ہے. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ ایک دن آئے گا کہ آخری ڈراپ بھی گر جائے گا, کوئی اس کو روک نہیں سکتا. دنیا بھر کے ڈاکٹرز مل گئے ہیں, وہ نہیں روک سکتے اس ڈراپ کو, اسے گرنا ہے. اور پھر یوں انسان ہر چیز سے بے تعلق ہو جاتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمیں کھانا اس وقت اچھا لگتا ہے جب ہماری صحت اچھی ہو, جب ذرا بھی بخار ہو جائے, سر درد ہو جائے, اچھے سے اچھے کھانے کا ذائقہ بدل جاتا ہے, انسان اس سے بے رغبت ہو جاتا ہے. بخار ہو جائے تو انسان کو اپنے ہی بچے اچھے نہیں لگتے, ان کو انسان کہتا ہے کہ تم چلے جاؤ اور مجھے آرام کرنے دو. کوئی اور بڑی بیماری آ جائے تو انسان اپنے لباس سے غافل ہو جاتا ہے, کلوزٹس بھری ہوئی ہیں قیمتی سے قیمتی موسٹ ایکسپینسو جیولری اور کپڑوں سے, لیکن ہمارا پہننے کو دل نہیں چاہتا کیونکہ بیماری کی حالت میں کسی کو بھی بہت عمدہ کپڑے اچھے نہیں لگتے. بہترین سے بہترین کمفرٹیبل گھر, دنیا کی موسٹ ایکسپینسو چیزیں اس میں, لیکن وہ اس میں رہنا نہیں ہوتا, پھر ہسپتال میں لے جایا جاتا ہے. اور ہسپتال میں جتنا بھی بہترین ہسپتال ہو, اس کا ایک مخصوص بیڈ ہوتا ہے,
وہ ایک چھوٹا سا کمرہ ہوتا ہے جس میں ہر کمفرٹ ہوتے ہوئے بھی انسان اس کمفرٹ کو محسوس نہیں کرتا. ہر چیز اس سے چھٹتی چلی جاتی, ایک کے بعد ایک چیز بے مزہ ہوتی چلی جاتی, اور جب موت انسان کو آ پکڑتی تو پھر اس کا کسی بھی چیز میں دل نہیں ہوتا, پھر اسے کوئی بھی یاد نہیں رہتا, پھر اس کو صرف اپنا آپ یاد رہتا ہے اور اپنے عمل یاد رہتے ہیں کہ مجھے اب کیا چاہیے. اس کے بچے اس کے آس پاس روتے ہیں لیکن ان کا رونا اس کو فائدہ نہیں دیتا. اس کے گھر مال کے انبار ہیں, اس کے بینکوں میں بے شمار پیسہ ہے, اس کے پاس بہت سا سونا ہے, لیکن وہ ساری چیزیں اس کے لیے بالکل بیکار ہیں کہ یہ سب کچھ بھی اب خرچ کر دیا جائے تو وہ اس کے اعمال میں اضافہ نہیں کر سکتا. اس کے پاس جو کچھ تھا, بڑی بڑی زمینیں, وہ سب چھوڑ کر ڈیڑھ گز کی زمین میں آ کے سمٹ جاتا ہے. اس کے بہترین بستر جو ہر طرح کی نیند کے سامان فراہم کرتے ہیں, آج اسے مٹی کے فرش پر لیٹنا ہے. یہ سب کے ساتھ پیش آنا ہے, اس میں کوئی شک ہی نہیں, کوئی اس میں اختلاف کر ہی نہیں سکتا, کوئی اس سے بھاگ ہی نہیں سکتا, کیونکہ خود اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں قل ان الموت الذی تفرون منہ فانہ ملاقیکم. تم اس سے بھاگ رہے ہو, تم سوچنا نہیں چاہتے, وہ تم جدھر منہ کرتے ہو وہ سامنے سے آ جاتی, تم سامنے جاتے ہو وہ سامنے آتی, وہ دائیں مڑتے ہو بائیں مڑتے ہو لیفٹ رائٹ, وہ ہر طرف سے تمہیں آ گھیرتی اور ایک دن تمہیں دنیا سے نکال کر لے جاتی ہے. اس لیے اور کبھی تو بغیر اطلاع کے آتی ہے. انسان اپنے گھر سے کام پہ نکلتا ہے, وہ اپنا بیگ تیار کر کے لے جا رہا ہے, اس کا ٹیلی فون, اس کی ساری ضرورت کی چیزیں اس کے ساتھ ہیں, کہ راستے میں ہی ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے, نہ وہ آگے جا سکتا ہے نہ پیچھے لوٹ سکتا ہے. اب وہ دوسروں کے رحم و کرم پر ہے کہ لوگ اسے کس طرح اٹھاتے ہیں, اسے کوئی پرواہ نہیں اس کا قیمتی موبائل کہاں ہے, اس کو کوئی پتا نہیں کہ اس کے ہاتھوں کی جیولری کون اتارا ہے, اس کو کوئی پتا نہیں کہ اب اس کو کہاں لے جایا جا رہا ہے. آج صبح اخبار میں ایک تصویر دیکھ رہی تھی, ایک زخمی بچے کو کسی نے اٹھایا ہوا تھا اور اس کے کپڑوں سے خون بہ رہا تھا, دوسرے لوگ اس کو ہاتھوں پہ اٹھائے ہوئے ہیں, اس کو نہیں پتا اسے کہاں لے جایا جا رہا ہے, اسے اسپتال لے جایا جا رہا ہے یا قبرستان لے جایا جا رہا ہے, اس کو اب کچھ خبر نہیں, وہ اپنے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتا, وہ چند بول بھی نہیں بول سکتا, وہ یہ بھی نہیں بتا سکتا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا. انسان کی یہ بے بسی ہم میں سے ہر ایک پر آنے والی ہے اور ہم میں سے کوئی بھی اس سے فرار حاصل نہیں کر سکتا. میں اکثر جب رات کو سوتی ہوں اور میری آنکھ کھلتی ہے تو یہ خیال مجھے لرزا دیتا ہے کہ اگر اس وقت موت کا فرشتہ یہاں آ جائے تو میرے پاس لیٹے ہوئے انسان بھی مجھے بچا نہیں سکتے, ان کو تو نظر بھی نہیں آئے گا, وہ تو صرف مجھے ہی دیکھنا ہوگا, اور ایک دن تو وہ آئے گا کہ خواہ میں بستر میں سو رہی ہوں, خواہ میں کسی کرسی پہ بیٹھی ہوں, یا کہیں کھڑی ہوں, یا بازار میں ہوں, یا مارکیٹ میں ہوں, یا کچھ بھی کر رہی ہوں, جب وہ آئے گا تو دنیا سے پردہ ہو کر صرف وہ نظر آئے گا, اور پھر وہ آگے ہاتھ بڑھائے گا اور چپکے سے جان نکال کر لے جائے گا, اور کوئی بھی میرے ساتھ نہیں جائے گا. آج دنیا میں جتنے بھی محبت کے دعوے ہیں, جتنے بھی لوگ چاہنے والے ہیں, وہ سب ساتھ چھوڑ دیں گے. زیادہ سے زیادہ اگر عزیز رشتہ دار جاتے بھی ہیں قبر تک, اس کے اندر نہیں اترتے, ساتھ نہیں لیٹتے, کچھ نہیں چھوڑتے, سب کچھ واپس آ جاتا ہے. اس لیے اس حقیقت کو کبھی بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَى عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ, پھر تم اس رب کی طرف لٹائے جاؤ گے جو حاضر اور غائب سب چیزوں کا جاننے والا ہے, اس سے کچھ بھی چھپا ہوا نہیں. ہم صرف وہ چیزیں جانتے ہیں جو ہمارے سامنے ہوتی, ہمیں نہیں معلوم کہ اس کے پیچھے کیا ہے. رات کا اندھیرا ہم سے بہت سی چیزوں کو چھپا دیتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ ہر چیز تو دیکھتا ہے, وہ ہمارے اندر بھی دیکھتا ہے, وہ باہر بھی دیکھتا ہے, وہ ہمارے خیالوں کو بھی جانتا ہے, ہماری سوچوں سے بھی واقف, ہماری تھنکنگ, ہمارے تھاٹس, ہماری سب چیزیں. ہم کہیں چپکے چپکے جا رہے ہوں, چپکے چپکے کسی سے باتیں کر رہے ہوں, یا اونچی آواز میں بول رہے ہوں, بھاگ رہے ہوں یا آہستہ آہستہ چل رہے ہوں, لیٹے ہوں کسی سمندر میں ہوں, نیچے ہوں, پہاڑ پہ چڑھے ہوئے, کہیں بھی ہوں, وہ ہمیں دیکھ رہا ہوتا ہے. فرمایا تمہارا واسطہ, تمہارا سامنا ایک ایسے رب سے ہونے والا ہے جس سے کچھ بھی نہیں چھپا ہوا, ایک ذرے جیسی چیز بھی نہ آسمانوں میں, نہ زمین میں, اور نہ کسی پتھر کے نیچے کچھ بھی چھپا ہوا نہیں ہے. وہ سب کچھ جانتا ہے, تمہارے ایک ایک عمل سے واقف ہے. تم چھپ کر بھی کچھ کرو تو وہ دیکھ لیتا ہے, تم سب کے سامنے کچھ کہو اور نیت خراب ہے تو بھی اس کو پتا ہے کہ تم کچھ کہہ رہے ہو تو کیوں کہہ رہے ہو,
کچھ بول رہے ہو تو کیوں بول رہے ہو؟ لوگوں کو نہیں پتا چلتا کہ ہمارے دل میں کیا ہے اور ہماری زبان پہ کیا ہے، لیکن اس کو خوب پتا چلتا ہے۔ فَيُنَبِّئُكُمْ، یہ سب کیوں پتا ہے؟ فَيُنَبِّئُكُمْ، وہ پھر بتائے گا تم کو، بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، جو تم عمل کرتے رہے۔ یعنی اس کے سامنے جا کر اس لیے حاضر ہونا ہے کہ ہمیں دیکھنا ہے ہم اس دنیا میں کر کے کیا گئے۔ تو اس وقت جس فیز میں ہم ہیں، جس مرحلے پر ہم ہیں، یعنی دنیا کا مرحلہ، اس میں ہم جو کچھ کر رہے ہیں، کل ہمیں بتایا جائے گا، ہمارے سامنے رکھ دیا جائے گا۔ اسی لیے جب انسان مرتا ہے تو جو نیک روح ہوتی ہے وہ کہتی ہے مجھے جلدی لے چلو میرے انجام کی طرف، اور جو بری روح ہوتی ہے وہ چیختی ہے کہ نہیں، مجھے تم کہاں لے جایا جا رہے، تم مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو۔ نیک انسان اس فرشتے کا سلام سن کر خوش ہو جاتا ہے کہ جو اس کی جان لینے کے لیے آتا ہے، لیکن برے لوگ وہ کیا چاہتے ہیں؟ حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کی موت کا وقت آتا ہے، کہتا ہے مجھے رب واپس بھیج، لعلی اعمل صالحا، تاکہ میں کچھ نیک کام کروں، فی ما ترکت، اس دنیا میں جو میں چھوڑ آیا ہوں، ایک چانس اور، ایک دن اور مل جائے، ایک وقت اور مل جائے کہ واپس جا کر میں وہ سارے کام کر لوں جو مجھے کرنے چاہیے تھے اور میں نے نہیں کیے، کیونکہ آج ہمارے پاس وقت ہے، لیکن ہم کل پہ ڈال دیں، کل کر لیں گے، پرسوں کر لیں گے، پھر کر لیں گے، اور اس طرح بہت سے کام ہم چھوڑ دیتے ہیں۔ آج وقت ہے، مہلت ہے، آزادی ہے، کر سکتے ہیں جو چاہیں کریں، لیکن آج نہیں کر رہے، آج ٹال مٹول کر رہے ہیں۔ اور کل انسان کیا چاہے گا؟ ایک دن اور مل جائے، لعلی اعمل صالحا فیما ترک، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کلا، ہرگز نہیں، ہو ہی نہیں سکتا، امپاسبل، کوئی واپسی نہیں۔ جتنا بھی انسان روئے، چیخے، چلائے کہ یا رب مجھے واپس بھیج، نہیں، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے انہا کلمت ہوا قائلہا، یہ تو بس ایک بات ہے جو وہ کہہ رہا ہے، کیونکہ اب اس نے مصیبت دیکھ لی ہے، اب اس سے وہ بھاگنا چاہتا ہے کہ ایک چانس اور مل جائے، یہ کرنا کچھ نہیں چاہتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کو ایک لمبی عمر دی تھی میں نے، کرنے کے بہت سے چانسز دیے، بہت سے ٹولز دیے، بہت سی چیزیں دی، لیکن اس نے ان میں سے کسی چیز کو استعمال نہ کیا۔ اور اس وقت انسان چاہے گا کہ اسے کچھ ملے تو وہ کچھ کرے۔ وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، نہیں، اب تو ان کے آگے برزخ ہے، انتظار کا وقت ہے۔ کب تک انتظار؟ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، جس دن تک وہ اٹھائے جائیں گے، قیامت تک۔ اب اس فیز میں آ گئے ہیں۔ اب امیجن کیجئے، وہ 100 سال ہے یا 1000 سال ہے یا 1 کروڑ سال ہے، ہمیں نہیں معلوم کہ ہم دوبارہ کب اٹھائے جائیں گے، لیکن وہاں بھی انسان کے لیے اچھی اور بری، راحت یا تکلیف، دونوں چیزیں ہیں۔ کیا جو وہ ڈیزرو کرے گا؟ اس کے ساتھ کوئی نہیں، صرف اعمال کا بیگ ہے۔ دنیا میں جب ہم گھر سے جانے لگتے ہیں تو فوراً دیکھتے ہیں کیا کیا چیز ہے، پیسے ہیں، موبائل ہے، جو چیز کرنے جا رہے ہیں وہ چیز ہے، اگر باہر کا سفر کر رہے ہیں پاسپورٹ ہے، ٹکٹ ہے، کتنا فکر کرتے ہیں، گاڑی میں بیٹھ کے پھر بیگ ایک دفعہ کھول کے دیکھتے ہیں، اس کو چیک کر لیں کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ بھول نہ آئے ہوں، کتنی فکر ہوتی، کیونکہ پاسپورٹ کے بغیر آگے نہیں جا سکیں گے، ٹکٹ رہ گیا تو ہم جا نہیں سکیں گے، پیسے نہیں ہوئے تو آگے کیا کریں گے۔ دنیا کے چھوٹے سے سفر کے لیے بھی کتنی فکر کرتے ہیں۔ آنیسٹلی، سچائی کے ساتھ اپنے دل سے پوچھئے، کیا ایک دن بھی آخرت کی اتنی فکر ہوئی کہ میں ذرا معلوم کروں قبر میں کیا پوچھیں گے، کیا کوسچن ہے؟ دنیا کا چھوٹا سا ایگزام دینا ہو تو فوراً پوچھتے ہیں، اچھا کیا سوال آئے گا، کیا ہوگا، تمہارا کیا گیس ہے، پچھلے سال میں کیا ہے، پچھلے 10 ایئرز کے پاس پیپرز دیکھو، اس میں کیا آیا ہے، اسی طرح کے سوال ہوں گے۔ اس کو بار بار کرتے ہیں کہ تیاری اچھی ہو جائے، بچوں کو بار بار کراتے ہیں، پوچھتے ہیں کتنے پاس پیپرز کر لیے، ریویژن کرو، اب ایسا پڑھو، ایسا پڑھو، اس سے پوچھو، اس سے پوچھو، ایک پورا ہم اور غم اور فکر اور بخار ہوتا ہے ہم کو۔ بچے تو کیا ہوتے ہیں، ماں باپ مصیبت میں ہوتے ہیں کہ بچوں کے ایگزامس ہیں، ہر چیز، ساری رام، سب چیزیں چھوڑ کے بیٹھ جاتے ہیں، نہیں کہیں آنا نہیں، جانا نہیں، کوئی فنکشن نہیں، شادی نہیں، پروگرام نہیں، کیوں بھائی، بچوں کے ایگزامس ہیں، بچوں کے ایگزامس، کیا بچہ کس کلاس میں، کلاس 1 میں ہے، کلاس 1 سے اتنی فکر ہے، سب کچھ چھوڑ کے بیٹھے ہیں، آنا جانا، سب کام،
چھوٹے سے امتحان کے لیے اتنی فکر, اور اس اتنے بڑے امتحان کے لیے جو اتنا رسکی ہے, اتنا رسکی ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ اس میں کسی قسم کی کمی ہو گئی, نو مور چانس. دنیا ہو تو اگر ایک دفعہ آپ ڈراپ ہو گئے, نمبر کم آ گئے, ایکسپیکٹیشن تو پورے نہیں اترے, آپ دیر از اندر چانس, پھر دوبارہ آپ ٹرائی کریں, پھر کامیاب ہو جائیں گے. نہیں بھی ہوا تو کوئی مر تو نہیں جائیں گے, اگر اچھے ایئر اسٹار نہیں بھی آیا تو کوئی نہیں, دنیا سے ہمیں کوئی نکال تھوڑی دے گا, پھر بھی یہیں رہیں گے جیسے جس حال میں بھی رہیں گے, اتنی بڑی تکلیف نہیں ہے. لیکن اگر آخرت کے امتحان میں جس کے لیے ایک دن بھی ہم نے ایسا بخار نہیں چڑھایا, بلیو می, ایک دن ہمیں ایسا غم نہیں لگا, ایک دن ایسی پریشانی نہیں ہوئی, ایک دن ایسی ہیبت نہیں آئی کہ کچھ نہیں ہے پاس کچھ کر لوں, کچھ تیاری کر لوں, کچھ رکھ لوں, جانا ہے جانا ہے جانا, پھر روز سوچنا چاہیے, کیونکہ موت تو ہمیں روز یاد کرتی ہے, موت کا فرشتہ بھی ہمیں دیکھتا ہے, لیکن ہم اس کو یاد نہیں کرتے, ہم اس کے لیے تیاری نہیں کرتے, اس کے لیے غم نہیں کرتے, اس کے لیے فکر نہیں کرتے کہ کیا پاس ہے, قبر میں بچھانے کے لیے کیا ہے, وہاں لائٹ کس قسم کی ہوگی, وہاں کا تکیہ کیسا ہوگا, وہاں کی خوشبو کیسی ہوگی, گھر میں کسی نے, اس دنیا کے گھر میں کسی نے آنا ہو تو کئی دن پہلے بخار ہونے لگتا ہے کہ لوگ آئیں گے, بیٹھنے کا انتظام ہو, کھانے پینے کا ہو, ہر چیز پرفیکٹ ہو, کتنی ٹینشن لیتے ہیں ہم اگر چھوٹا سا بھی ایک فنکشن ارینج کرنا, دو لوگ بھی ہیں, دو کیا اگر کوئی ایک بھی آ رہا ہو تو ہمیں ایک فکر لگ جاتی. لیکن ہمیں اپنے قبر کے اس گھر کے لیے جس کو کسی اور نے ہمارے لیے نہیں سجانا, ہمیں خود ہی اپنے اعمال سے سجانا ہے, اور یہ ایک حقیقت ہے. پھر یہی کہوں گی اس میں دو لوگوں کا بھی اختلاف نہیں کہ ہمیں مر کے وہیں جانا ہے اور حساب ہونا ہے. اور پھر سب کچھ پیچھے اور ہم تنہا آگے, اور پھر انتظار کا جب یہ وقت ختم ہوگا تو کیا ہوگا, تو یوم الحشر ہوگا, پھر یوم الحشر ہوگا. یوم الحشر کیسے شروع ہوگا؟ اس دن سور پھونکا جائے گا. سور کون پھونکے گا؟ اسرافیل علیہ السلام. اسرافیل علیہ السلام سور کو لے کر بیٹھے ہیں, کان لگائے اٹھائے ہوئے ہیں, منہ کے ساتھ لگائے ہوئے ہیں, انتظار میں ہیں, ہر وقت چوکس کھڑے ہیں کہ اشارہ ہو تو فوراً پھونک دے. اور جو بھی سور پھونکا جائے گا, جتنی بھی زندہ چیزیں ہیں سب ختم ہو جائیں گی. پھر دوبارہ سور پھونکا جائے گا, فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنسِلُونَ, سب لوگ اپنی اپنی قبروں سے نکل کر اپنے رب کی طرف دوڑ رہے ہوں گے, حساب کے لیے اکٹھے ہو رہے ہوں گے. سوچئے اس بھیڑ میں ہم کہاں ہوں گے, کوئی وہاں سے بھاگ کے کسی دوسری طرف نہیں نکل سکے گا, ہم کہاں ہوں گے؟ اپنے آپ کو تلاش کیجئے اس انسانوں کے سب سے بڑے کراؤڈ میں. دنیا میں کوئی میچ ہوتا ہے, کوئی گیم ہوتی ہے, اسٹیڈیم بھرے ہوئے ہوتے ہیں, بڑے بڑے کراؤڈ ہوتے ہیں. عام طور پر ٹیلی ویژن میں لوگوں کو دکھایا جا رہا ہوتا ہے تو لوگ بولتے ہیں تم نے دیکھا میں وہاں بیٹھی ہوئی تھی, تم دیکھا میں وہاں تھا. اپنے آپ کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ شاید ہم بھی کہیں سے دکھ جائیں اس میں. کتنا شوق ہوتا ہے اپنے آپ کو اسکرین پہ دیکھنے کا, اور پھر ہر ایک سے شیئر کرتے ہیں میں بھی اس سین میں تھی. آخرت کے بارے میں, آخرت کے بارے میں ہم کہاں ہوں گے, کس جگہ, کبھی امیجن تو کریں, سوچے تو صحیح, اور کس کے ساتھ ہوں گے, کس کراؤڈ میں ہوں گے. حدیث میں آتا ہے المرء مع من احب, انسان ان کے ساتھ ہوگا جن سے وہ محبت کرتا ہوگا. ہم اپنے پیاروں کے ساتھ ہوں گے, اس لیے ہمیں اپنے دلوں کا بھی جائزہ لینا ہے کہ ہماری محبتیں کس کے ساتھ ہیں, ہمارے ہیروز کون ہیں, ہمارے سٹارز کون ہیں, ہم کن کو چاہتے ہیں, ہم کن کو فالو کر رہے ہیں, ہم کن کے طریقوں پہ جا رہے ہیں, ہم کس کے نقش قدم پر ہیں, ہم کن کے فٹ سٹیپس کو فالو کر رہے ہیں. ہم میں سے ہر شخص, اور صرف اپنا نہیں اپنے بچوں کا بھی جائزہ لیجیے, آج ہمارے بچوں کے فینس کون ہیں, کن کی تصویر انہوں نے کمروں میں لگا رکھی, اپنے رومز کے اندر کن کے پوسٹرز, اپنے کپڑوں میں, اپنے لباس میں کون سے برانڈز, اپنے باقی تمام چیزوں میں کس قبلہ کیا ہے, ڈائریکشن کیا ہے, رخ کیا ہے,
سینٹر آف لائف کیا ہے، کون کس چیز کی طرف بار بار پلٹ رہا ہے کہ جب اس کو تھوڑا سا وقت ملے تو فوراً وہاں پہنچ جائے، کس چیز کا شوق رکھتا ہے. ہم سب کو اپنے اپنے شوق کا بھی جائزہ لینا چاہیے، کیونکہ ہر شخص اپنے فارغ وقت میں کوئی نہ کوئی ہابی کرتا ہے، کوئی نہ کوئی اس کا شوق ہوتا ہے اور اس کے لیے وہ ٹائم نکالتا ہے. کسی کو اگر جم جانے کا شوق ہے تو کسی کو باہر ڈائن آؤٹ کرنے کا، اور کسی کو کسی پکنک پہ جانے کا، اور کسی کو ٹیلی فون کرنے، کسی کو کمپیوٹر کے اوپر یا ٹیلی ویژن کے اوپر کچھ شو دیکھنے کا. ہر شخص کا کچھ نہ کچھ دلچسپی، اور ہم کہتے ہیں کہ ہم تھوڑا ریلیکس ہونا چاہتے ہیں اور یہ کام کریں، لیکن مومن کی ریلیکسیشن کس میں ہے؟ ابھی تو ہم نے ٹیسٹ ہی نہیں بدلا. تو جب تک ہمارا یہ ذائقہ نہیں بدلتا، اس وقت تک قبر کا نقشہ نہیں بدلے گا، اس وقت تک آخرت کا نقشہ نہیں بدلے گا. ہمیں اپنے مزاج کو تبدیل کرنا ہے، ہمیں اپنے ٹیسٹ کو تبدیل کرنا ہے، ہمیں اپنی ڈی کنڈیشننگ کرنی ہے، ہمیں اپنی سوچوں کو تبدیل کرنا ہے، ہمیں اپنے اعمال کو تبدیل کرنا ہے، ہمیں ایک ایک چیز کا جائزہ لینا ہے کہ ہمارا، اور اس سب کے لیے سب سے پہلے اپنے دل کا جائزہ لینا ہے، کیونکہ ہر چیز کا آغاز دل سے ہوتا ہے، یہاں سے ہوتا ہے کہ ہم چاہتے کیا ہیں. ہم اپنے آپ سے پوچھیں، ہم قبر میں کیسا گھر چاہتے ہیں؟ ہم یہ تو پوچھتے ہیں کہ دنیا میں کیسا گھر چاہتے ہیں، کس ایریے میں چاہتے ہیں، کتنا بڑا چاہتے ہیں، ہمارا ڈریم ورلڈ کیا ہے، ہماری ڈریم لینڈ کیا ہے، لیکن مرنے کے بعد کیسا گھر چاہتے ہیں جس سے کوئی بھاگ ہی نہیں سکتا، لازمی طور پر جس میں جانے ہی جانے، کیونکہ اس میں ہمیشہ رہنا ہے. ہمیں خود سے پوچھنا چاہیے، اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے، کیسا گھر چاہیے، وہاں کیسا لباس چاہیے، وہاں کیسے کھانے چاہیے، وہاں کیسی کمپنی چاہیے، کس کے ساتھ رہنا پسند کریں گے. اگر آج ان لوگوں کے ساتھ رہنا پسند نہیں کرتے، ان کے طریقوں پہ چلنا پسند نہیں کرتے جن کے طریقے پہ چل کے ہی کامیابی ہو سکتی ہے، صراط الذین انعمت علیہم، تو پھر کل ان کا ساتھ کیسے نصیب ہوگا؟ اس لیے وہ دن لوگوں کے درمیان فرق کرنے کا دن ہے. یوم اذ یتفرقون، سب الگ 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 ہو جائیں گے. وامتاز الیوم ایھا المجرمون، اے مجرموں آج الگ ہو کر کھڑے ہو جاؤ. دنیا میں تم ایک گھر میں رہتے تھے، دنیا میں تم ہسبینڈ وائف تھے، برادر اینڈ سسٹر تھے، فرینڈس تھے، ایک ماحول اور ایک جگہ پر کام کرتے تھے، لیکن چونکہ تمہارے دل مختلف تھے، اعمال مختلف تھے، لہذا آج تم اپنے اعمال کے اعتبار سے نئی گروپنگ میں آ گئے ہو، تمہارے لیے نئے اب نئی جگہ پر آ گئے. کیونکہ بعض اوقات انسان آج کے دور میں رہتا ہے اور ماضی کی ان شخصیات سے محبت کرتا ہے کہ جن کو اس نے دیکھا بھی نہیں، لیکن وہ ان کے طریقے پہ چلنے کے لیے ان کے بارے میں دن رات جاننے کی کوشش کرتا ہے کہ اللہ کن سے راضی ہو گیا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اور مجھے بھی انہی کے رستے پہ چلنا ہے کہ وہ مجھ سے راضی ہو. یا پھر انسان آج کی دنیا میں یا کہیں بھی کچھ ایسے ہیروز رکھتا ہے کہ جن کی ایک ایک ادا اور ان کی ایک ایک چیز سے وہ متاثر ہوتا ہے اور ہر چیز ان کے مرضی کے مطابق کرنے کی کوشش کرتا ہے، وہ قریب ہو یا دور ہو. پھر ہمیں جائزہ لینا ہوگا کہ ہماری محبتوں کا مرکز کون ہے. تو بہرحال حشر کا دن ہے، سب قبروں سے نکل چکے ہیں، ایک بہت بڑی بھیڑ ہے، ہم ان لوگوں کے ساتھ ہیں جن سے ہم محبت کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ابھی سب ایک دوسرے سے اجنبی ہیں، ہر شخص اپنے اپنے راستے پر چلا جا رہا ہے، کوئی کسی کو نہیں پہچانتا، ماں بیٹا باپ بھائی سب اجنبی ہیں. اور اس دن انسان کی سوچ کیا ہوگی؟ یوم یتذکر الانسان ما سعا، اس دن انسان یاد کرے گا کہ وہ دنیا میں کیا کوشش کرتا رہا. آج اس کو یاد آئے گا کہ دنیا میں اس کے کام کیا تھے. وبرزت الجحیم لمن یرا، اور پھر انسان کیا کہے گا؟ اس وقت حسرت کرے گا، وہ یوم الحسرت ہے، ہر شخص ریگریٹ کر رہا ہوگا، کیا یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی، انسان کہے گا اے کاش میں نے اپنی زندگی کے لیے کچھ کیا ہوتا. ہم جس کو زندگی سمجھتے ہیں وہ صرف آج کی زندگی ہے، ان ہی الا حیات الدنیا نموت ونحیا. عربوں میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایسے لوگ تھے جو کہتے تھے کہ بس زندگی یہی دنیا کی زندگی ہے، ہم مرتے ہیں اور جیتے ہیں، وما یهلکنا الا الدهر، اور یہ زمانے کا فرق ہے کہ ہمیں دنیا سے ہم پھر چلے جاتے ہیں، ٹائم چینجز. لیکن مومن کے لیے تو معیار کچھ اور ہے، وہ زندگی آج کی زندگی کو نہیں سمجھتا،
وہ کل کی زندگی کو جو ہمیشہ کی زندگی، وہ ان الدار الاخرۃ لہی الحیوان، اور وہ آخرت کی زندگی دراصل جینے کا گھر ہے، لائف وہاں سے سٹارٹ ہوگی. ابھی ہم صرف مختلف فیزز میں ٹریول کر رہے ہیں، ایک بگ جرنی ہے جس سے ہم چلے جا رہے ہیں، چلتے چلے جا رہے ہیں، مختلف فیزز سے گزرتے چلے جا رہے ہیں. اس وقت انسان کہے گا کاش میں کچھ اور کر کے لے آتا، کیونکہ جس بھی درجہ پر ہوگا اس سے اوپر ایک اور درجہ ہوگا، اس سے اوپر ایک اور درجہ ہوگا، اس سے اوپر ایک اور درجہ ہوگا. دنیا میں جب ہم ایک چیز کو اچیو کر لیتے پھر سوچتے ہیں اچھا تھوڑی محنت اور کرتے تو یہ مل جاتا، تھوڑی اور کرتے اور پھر ہم لگ بھی جاتے ہیں اس کو اور کرنے کے لیے. لیکن ہم سب کے لیے ضروری ہے کہ اپنی آخرت کے لیے بھی ویسا ہی سوچیں. پر رشتہ داریاں تو اس دن ختم ہو چکی ہوں گی. اس وقت انسان اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے انڈیویجلی بھی پیش کیے جائیں گے اور گروپس کی شکل میں بھی. اس وقت اللہ تعالیٰ کہے گا کہ تم نے میری آیات کو کیوں جھٹلایا تھا، وَلَمْ تُحِيطُوا بِهَا عِلْمًا، جبکہ تم نے ان کا علمی طور پر احاطہ بھی نہیں کیا، کوئی سائنٹیفک بنیادوں پر تم اسے جھٹلا بھی نہیں سکے، تو تم نے انکار کیوں کیا؟ اور کسی بھی انسان کے قدم اس میدان سے ہل نہیں سکے، انسان اپنے قدم آگے منہ بھی نہیں کر سکے گا جب تک چار چیزوں کے بارے میں نہ بتا دے. عن عمره، اپنی عمر کے بارے میں، زندگی کے بارے میں، فیما افناہ، کس چیز میں اس نے کھپا دیا، زندگی اور وقت کس چیز میں لگایا، یہ پہلا سوال ہوگا. اور پھر عن علمہ فیما فعلہ، اس اپنے علم کے بارے میں، عن علمہ اپنے علم کے بارے میں پوچھا جائے گا، ما فعل فیہ، کہ اس کا کیا کیا، اس پر عمل کتنا کیا، جو جانا پھر اس کے اوپر کر کے کیا دکھایا. تیسری چیز، وَأَن مَالِهِ، مال کے بارے میں پوچھا جائے گا، مِنْ أَيْنَ اكْتَسَبَهُ، کہاں سے کمایا، اور پھر کہاں خرچ کیا. اور چوتھی چیز، وَأَن جِسْمِهِ، جِسْمِهِ، جسم کے بارے میں، باڈی کے بارے میں پوچھا جائے گا، فِيمَا أَبْلَاهُ، کس چیز میں اس کو پرانا کیا، کس چیز میں اس کو بھلایا. تو گویا عمر، علم، مال اور جسم، ان چار چیزوں کے بارے میں جب تک انسان نہیں بتائے گا آگے نہیں جا سکے گا. گویا ان چار سوالوں کے جواب ہم کو تیار کرنے ہیں. عن عمره فیما افناہ، عمر کس چیز میں کھپا دی اس نے، فنا کر دی، لگا دی، پیشن کیا تھا اس کا، کہاں محنت کی، کس چیز کا جنون تھا اس کو، کس چیز کا شوق تھا، کون سی چیز اس کی پرائیورٹی نمبر ون تھی، کس چیز میں اس کے دن کا سب سے بڑا حصہ لگتا تھا، اس کے ٹائم کو میجر چنک کہاں لگتا تھا. فیما افناہ وعن علمہ، اور جو اس نے جانا بوجھا سیکھا، اس کا کیا کیا، ان معلومات کا کیا نتیجہ نکلا، عمل کیا یا نہیں. اور پھر جو بھی مال اس نے کمایا، واٹ واز دی سورس آف انکم. اب دیکھیے کہ دنیا میں جب آڈٹ ہوتا ہے، جن لوگوں کو اس مرحلے سے گزرنے کا اتفاق ہوا وہ بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ کتنی جان پہ بنی ہوتی ہے جب ہر چیز کی جسٹیفیکیشن دینی ہوتی ہے. پھر اسی طرح جن لوگوں کا انکم ٹیکس کے ساتھ واسطہ پڑتا ہوگا ان کو بھی پتا ہوگا کہ کتنی مشکل سے گزرتے ہیں کہ جب آپ کو اپنی آمدنی ڈکلیئر کرنا ہوتی ہے اور اپنے سارے حسابات اور گوشوارے کھول کے رکھنے ہوتے ہیں یا پھر اس میں سے کچھ چھپانا ہوتا ہے، جو بھی اس مرحلے پر کیسی کیسی ٹینشن سے لوگ گزرتے ہیں. اور دنیا میں تو انسان بہت سے ٹرکس کر سکتا ہے، بہت سے ایسے قانون کی ہچ نکال کے بچ سکتا ہے، چھپ سکتا ہے، ادھر ادھر نکل سکتا ہے، لیکن آخرت وہاں پر ایک ذرے کے برابر، ایک ڈاٹ بھی انسان ایکسٹرا لگا دے تو وہ بھی چھپا نہ سکے گا، اور اگر اس کو مٹا دے تو وہ بھی مٹا نہیں سکے گا، وہ فائلز ڈیلیٹ نہیں ہو سکتی. دنیا میں تو ہم سیکیورٹی ریزنز کی وجہ سے بہت سی معلومات ادھر سے ادھر ڈیلیٹ کر دیتے ہیں، آخرت میں کچھ بھی ڈیلیٹ نہیں کر سکیں گے. سورس آف انکم بتائیے، اور پھر کہاں کہاں خرچ کیا. ذرا تھوڑی سی اپنی شاپنگ لسٹ پہ غور کیجیے، اب تک جو کچھ خریدا آپ نے، شاپنگ لسٹ، جب سے جوان ہوئے، جب سے
اللہ نے کچھ خود مختاری دی, کیونکہ شادی کے بعد ہی خواتین کے پاس عام طور پر اپنی مرضی کی شاپنگ کا موقع آتا ہے. کیا کچھ خرید چکے اور اس کے مقابلے میں زکات کتنی دی, صدقات کتنے دیے, رشتہ داروں پہ کیا خرچ کیا, ضرورت مندوں پہ کیا خرچ کیا, اللہ کے دین کے راستے میں کیا خرچ کیا, اپنی ذات پہ کیا خرچ کیا, والدین پہ کیا خرچ کیا, یہ سب کچھ لکھا ہوا آ جائے گا. ایک ایکسل شیٹ سب کچھ بتا دیتی ہے, اور اس پہ ایک فارمولا لگائیں تو ساری پرسنٹیج بھی بتا دیتی ہے کہ اتنے پرسنٹ کھانے پہ خرچ کر رہے ہیں آپ, اتنے پرسنٹ آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں, اتنا لاس ہوا ہے, اتنا پروفٹ ہوا, سب کچھ ایک ایک چیز بتا دیتی. اور یہ تو ہوتا ہے ایک سال کا آپ کو حساب کتاب کرنا ہوتا ہے, یا کچھ ایک جگہ کا, یا ایک بزنس, جہاں پورے کا پورا آن دا ہول زندگی کے اول سے آخر تک سارے مال کا حساب ہوگا, وہاں کیا جواب دیں گے؟ کیا ہمیں آج سوچنا نہیں کہ ہم کن طریقوں سے کما رہے ہیں اور کہاں خرچ کر رہے ہیں؟ اور پھر وَعَن جِسْمِهِ فِي مَا أَبْلَغُ, مال کے علاوہ انسان کو اپنے جسم سے بڑا پیار ہوتا ہے. ہم کیسے لگ رہے ہیں, ہمارے فگرز کیسے ہیں, ہماری ہائٹ کیسی ہے, ہمارے کتنا کھا رہے ہیں, کتنا ہمیں کنزیوم کرنا ہے, کتنی کیلوریز آ رہی ہیں, کتنی جا رہی ہیں, کتنے رنکلز پڑ چکے ہیں, کون سی سرجری کیسے کروا کے کیسے فٹنس کرنا ہے. اور جو وقت گزرتا ہے, عمر گزرتی ہے, تو پھر اور زیادہ کانشیس ہوتے چلے جاتے ہیں. اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ ان جسمانی قوتوں کا, خواہ دماغ ہو, دل ہو, ہاتھ پاؤں ہو, آنکھیں ہو, کان ہو, کن چیزوں میں لگائے, فیما ابلاغ, کن چیزوں میں پرانا کیا ان کو, کیونکہ ہاتھ بھی پرانے ہو جاتے ہیں, آنکھیں بھی کمزور ہو جاتی, کان بھی ایسا ایسا سننا کم کر دیتے ہیں, دانت بھی نکلنے لگتے ہیں, اور بھی ساری چیزیں آزار ڈھیلے ہونے لگتے ہیں. یہ کس چیز میں یہ کھپے سب؟ یہ بیماریاں آئیں تو کیوں آئیں؟ یہ صحت تھی تو کیسے تھی؟ اس چیز کے بارے میں اسپیشلی سوال کیا جائے گا. ہم سب دیکھیں کہ کیا ہمارے جسم عبادات میں بھی اسی طرح لگ رہے ہیں, نماز میں کتنا کھڑے ہوتے ہیں, رات کے قیام میں کتنا کھڑے ہوتے ہیں, آنکھوں سے اللہ کی کتاب کتنی پڑھتے ہیں, کانوں سے کیا چیزیں سنتے ہیں, آنکھوں سے کیا واچ کرتے ہیں, زبان سے کیا کچھ نکلتا ہے. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, کوئی لفظ انسان کی زبان سے نہیں نکلتا مگر لکھنے کے لیے فرشتہ موجود ہوتا ہے, سب کچھ لکھتا چلا جا رہا ہے. اور یہ ایک حقیقت ہے, اس میں کوئی شک نہیں. اسی لیے پھر اس کے بعد میزان ہوگا, سوال جواب ہوں گے, پھر اب ہر ایک کا تول ہو رہا ہے. ایک ذرے کے برابر بھی چیز, ایک روایت کے مطابق انسانوں کے جب اعمال تولے جائیں گے تو اگر اسکیل میں صرف ایک لیک جو ہوتی ہے نا, جو انڈا, اس کے برابر بھی اگر کمی بیشی ہوگی وہ بھی سامنے آ جائے گی. اور کچھ لوگ صرف اس لیے روک دیے جائیں گے کہ ان کے نیک اعمال بس اتنے سے ذرے برابر کم ہو گئے, فیصلہ پینڈنگ, ریزلٹ لیٹر آن. اب وہ کھڑے ہیں آراف پر, کھڑے ہیں کھڑے ہیں کھڑے ہیں, انتظار ہو رہا ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ انتظار ایسی چیز ہے کہ جو انسان کے لیے سخت تکلیف دے, کیونکہ حشر کے جب سور پھونک لیا جائے گا اور لوگ اکٹھے ہوں گے, پسینے میں ڈوبے میں ہوں گے, اور چاہیں گے کہ فوراً حساب ہو جائے. وہ حضرت آدم کے پاس جائیں گے کہ ہمارا حساب, شفاعت کیجئے کہ حساب ہو جائے. پھر ایک کے بعد ایک حضرت ابراہیم کے پاس جائیں گے, حضرت موسیٰ کے پاس, عیسیٰ علیہ السلام کے پاس, پھر آخر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں گے. پھر آپ اپنے رب کی حمد و ثنا کریں گے, کیونکہ اس وقت لوگ اتنے تنگ آ چکے ہوں گے کہ کہیں گے یا رب تو ہمارا حساب کر دے, ہاں جہنم میں پھینک دے, ہم یہاں کھڑے نہیں ہو سکتے. کیونکہ انتظار تو موت سے بھی بدتر چیز ہوتی, اور پھر حساب شروع ہوگا, اور پھر لوگوں کے جو ایک دوسرے پر ظلم ہوگا اس کا حساب چکایا جائے گا. ایک شخص پہاڑ جتنی نیکیاں لے کر آئے گا, لیکن اس کو گالی دی, اس کی غیبت کی, اس کو برا بلا کہا, اس پہ الزام لگایا, اس کو ستایا, اس کو تکلیف دی, اس کا مال چھینا, اس کو قتل کیا, کسی کے ساتھ کوئی زیادتی کی, اور اس کے یہ ساری بڑی بڑی نمازیں, روزے اور حج اور زکات اور عمرے, سب کے سب دوسرے کو مل جائیں گے, اور اس کے پاس کچھ بھی نہیں رہے گا. پھر بھی کچھ لوگ کھڑے ہوں گے جن پر اس نے ظلم ڈھایا ہوگا, اور وہ کہیں گے کہ اب ہمارے لیے اگر کچھ نہیں تو ہماری برائیاں پھر اس کو دے دی جائیں. تو اللہ تعالیٰ ظلم کو بدلہ چکائے گا. ظلم قیامت کے دن اندھیروں کی شکل میں ہوگا. کسی انسان کے حقوق, یعنی صرف حقوق اللہ کا حساب نہیں ہوگا, حقوق العباد کا بھی ہوگا کہ کس کا حق نہیں دیا. بندوں کے حقوق کے بارے میں خاص طور پر پوچھا جائے گا,
چاہے وہ والدین ہوں، چاہے اولاد ہو، چاہے بہن بھائی ہوں، چاہے عام مسلمان ہوں، کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتہ، ہر شخص نگران ہے، ہر شخص شپرڈ ہے، ہر شخص چرواہا ہے، گلہ بان ہے، اور اس سے اس کی رعایا کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا، صرف ہم سے ہمارے اعمال کے بارے میں نہیں، جو لوگ ہمارے ساتھ ہیں ان کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا کہ ہم نے ان کے حقوق کا کتنا خیال رکھا. اور حقوق سے مراد ہم صرف یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ان کا بال بچوں کو صرف کھلانا پلانا نہیں، یہ بھی پوچھا جائے گا کہ ان کو دین کی تعلیم کتنی دی، ان کو خود تو مسلمان تھے، ان کو کس حد تک مسلمان بنایا. اور دیکھیے دنیا میں جب بچہ کوئی نقصان کرتا ہے تو ہم اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، یہ دین کے بارے میں جو بھی کریں ہم کہتے ہیں اچھا ان کی اپنی لائف ہے جو چاہیں کریں، اور کوئی بھی پین نہیں اٹھاتے اور کوئی بھی تکلیف نہیں اٹھاتے کہ ان کو کوئی ڈائریکشن دیں. پھر اسی طرح اپنے رشتے دار اور دوست احباب، کیونکہ انسانوں پر جو ہمارے حقوق ہیں اس میں سے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر بھی ہے، نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا بھی ہے. کیونکہ مومنوں کی تعریف قرآن میں یہ کی گئی ہے، والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینهون عن المنکر، مومن مرد اور عورتیں ایک دوسرے کے دوست ہیں، نیکی کا حکم دیتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں، زکات نماز قائم کرتے ہیں، زکات دیتے ہیں، ایسے لوگوں پر اللہ رحم فرمائے گا. تو یہ جو ایک دوسرے کو اچھے راہ دکھانا ہے، ایک دوسرے کو نیکی کے رستے پہ لانا، یہ بھی ہم سب کا ایک دوسرے کے لیے حق ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قسم ہے زمانے کی، یقیناً انسان نقصان میں ہے، ایٹ لاس ہے، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک کام کی اپنی ذات میں، وہ تواصل بالحق و تواصل بالصبر، اور باقی اپنے آس پاس سوسائٹی انسانوں کے ساتھ ایک دوسرے کو حق کی تلقین کی اور ایک دوسرے کو صبر پہ، یعنی نیکی کے لیے جم جانے پر، استقامت اختیار کرنے پر ایک دوسرے کو سہارا دیا، ایسے ہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں اور باقی سب کے لیے لاس. بہرحال مختلف مرحلے ہیں، اس کی بہت ڈیٹیل ہے، روزے قیامت کیا ہوگا ایک لیکچر ہے، اس میں میں نے بہت ڈیٹیل کے ساتھ سارے سٹیپس الگ الگ بیان کیے ہیں، لیکن یہاں پر صرف چیدہ چیدہ باتیں جو ہونے والی ہیں ان کا ذکر کرنا ایز اے ریمائنڈر مقصود ہے کہ اب نتیجے کا وقت آئے گا. اب بھی جنت میں بھی ایون جو لوگ جائیں گے ان کو جنت سے باہر ایک پل پہ پھر روک لیا جائے گا، اور اگر دو لوگوں کے بیچ میں بھی آپس میں کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہے، کوئی دل برے ہیں، کیونکہ ایسا بعض اوقات ہوتا ہے نا کہ دو لوگ اپنی اپنی جگہ بہت نیک ہیں اور ان کا ریزلٹ بھی اچھا آ گیا ہے، لیکن جنت میں اس وقت تک نہیں جا سکتے جب تک آپس میں ایک دوسرے سے وہ لین دین کر کے ایک دوسرے کو معاف نہیں کر دیتے، کیونکہ جنت میں سب لوگوں کے دل ایک طرح کے ہوں گے، سب ایک دوسرے سے محبت کرتے ہوں، کسی کے دل میں کسی کے لیے کوئی برا نہیں ہوگا، کوئی بدگمانی نہیں ہوگی، کوئی کسی کی غیبت نہیں کرے گا. لا تسمع فیہا لاغیہ، وہاں کسی قسم کی لغ باتیں، فضول باتیں، ایسے ہی لغ کہتے چڑیوں کے چہچہانے کو، کہ ایسے ہی فضول باتیں کرنے والے نہیں ہوگے، اور نہ ہی وقت ضائع کرنے والے، اور نہ ہی ایک دوسرے کے خلاف بولنے والے. کیونکہ بعض اوقات ہم نمازیں بھی پڑھتے ہیں، حجاب بھی کر لیتے ہیں، نقاب بھی کر لیتے ہیں، لیکن دو لوگ بیٹھے ہوں ایک دوسرے کے خلاف باتیں شروع کر دیتے ہیں، اور جو عمل کیے ہوتے ہیں وہ سارے دوسروں کو دینا شروع کر دیتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم بہت نیک ہیں، لیکن پتا تو اصل میں وہاں چلے گا کہ کس کے ساتھ کیا کر کے آئے. اور یوں اس طرح شیطان ہمارے ساتھ ظلم کرتا ہے کہ ہم اتنی مشکل سے چار نیکیاں اکٹھی کرتے ہیں اور وہ آتا ہے ایک ایسا کام کراتا ہے سب صفائی کرا دیتا ہے، کیونکہ وہ دشمن ہے نا. تو بہرحال اس وقت انسان اب ہر ایک کے ہاتھ میں اس کا ٹکٹ ہوگا، جیسے آپ کسی ہوٹل میں چیک ان کرتے پھر آپ کو ایک کارڈ دے دیا جاتا ہے کہ جاؤ اپنے ڈور کھول لو، کمرے کا نمبر بتا دیا جاتا ہے، ڈور کھول لیتے. اسی طرح وہاں پر بھی جا کر آپ کو بتا دیا جائے گا کس جگہ پر، کس علاقے میں آپ کا گھر ہے، اور ہر ایک کے درجے الگ الگ ہوں گے، جنت کے 100 درجے ہیں، اور ہر ایک اپنے عمل کے مطابق اپنے اپنے درجے پہ پہنچے گا، اور ایک درجے سے دوسرے میں اتنا فرق ہوگا کہ جس طرح زمین سے انسان ستاروں کو دیکھتا ہے، وہ کسی ایک سٹار پر کسی کا گھر ہے، اور کسی کا دوسرے پر، کسی کا اس سے بھی اوپر، کسی کا اس سے بھی بڑا. یہ اب دنیا میں ابھی وقت ہے کہ جتنا بڑا گھر چاہیے اتنی محنت کر لیں. بہرحال وہ سب کو، اور جنت ایسی جگہ کہ گھر کہیں بھی ہو ہر انسان اس کو اتنی اچھی طرح پہچانتا ہے جیسے دنیا کے گھر کو پہچانتا ہے، کسی سے اپنا ایڈریس نہیں وہاں بھولے گا، کوئی کسی مشکل میں نہیں پڑے گا کہ کہاں جانا ہے،
جنت التی عرفہا, پہلے سے پہچان کرا دی گئی ہوگی, کیونکہ جب انسان قبر میں ہوگا تو اس وقت اس کو دکھا دیا جائے گا وہ تمہارا آخری ٹھکانا ہے, تو اس کو اسے پتا ہوگا کہ اینڈ میں وہاں پہنچنا ہے, چاہے سزا بھگت کے, چاہے معافی تلافی کر کے, چاہے کسی بھی طرح, لیکن اب وہ چینج نہیں ہو سکتا. آج چینج ہو سکتا ہے, آج اس وقت ہے کہ آپ اپنی ان چیزوں کے لیے محنت کر کے وہاں اعلیٰ ترین گھر بنائیں. کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ دنیا کے معاملے میں ہم ایکسلنس کے لیول پہ جانا چاہتے ہیں, اور آخرت کے معاملے میں کہتے ہیں بس جنت میں پاؤں اٹکانے کی بھی جگہ مل گئی تو کافی. کتنا دھوکہ دیتے ہیں ہم خود کو, وہاں ہمیشہ رہنا ہے یار, چند دن ہے, چند دن کے اتنے سامان اور ہمیشہ کے لیے کوئی سامان نہیں. کیوں نہیں یہ دل سمجھتا, کیوں نہیں دل کی آنکھیں کھلتی, کیوں نہیں حقیقت نظر آتی, کس چیز کا پردہ پڑا ہوا ہے, کس چیز نے ہمیں دھوکے میں ڈالا ہوا ہے. بہرحال انسان اپنے جگہ پر, اپنے مقام پر جا پہنچے گا اس وقت. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا, جس کا عمل نامہ اس کے دائیں ہاتھ میں دیا گیا اس کا حساب آسان ہوگا, اللہ تعالیٰ دیکھے گا اور کہے گا اچھا جاؤ میں نے تمہیں معاف کیا. کیونکہ اگر پوچھ گچھ شروع ہو گئی تو پھر جواب تو کسی کے پاس نہیں. وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا, وہ اپنے گھر والوں کے پاس خوشی خوشی آئے گا, آ کے ایک دوسرے کے گلے لگیں گے اور دکھائیں گے دیکھو میرا رزلٹ, جیسے دنیا میں کامیابی کے بعد ایک دوسرے کو مبارک دی جاتی. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ, اور جس کا نامہ اعمال اس کی پیٹھ پیچھے سے دیا جائے گا, یعنی فوراً چھپا لے گا کہ یہ دکھانے کے قابل نہیں. فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا, وہ موت کو پکارے گا, کاش میں مر جاؤں, اب میں اس شرمندگی کے ساتھ نہیں جی سکتا, میں جہنم میں نہیں جانا چاہتا, لیکن وہاں کوئی بھی چوائس نہیں ہوگی. وَيَصْلَى سَعِيرًا, اور وہ جہنم میں جا پڑے گا. یہ دو مختلف انجام الگ الگ ہوں گے, اور اللہ تعالیٰ کسی پر ظلم نہیں کرتا, یہ انسانوں کے اپنے ہاتھوں کی کمائیاں ہیں. جنت و جہنم تو پلین میدان ہے, ہم ہی جو کچھ اگاتے ہیں وہی ہمارے سامنے آئے گا. اور پھر انسان ایک اور آیت میں آتا ہے کہ انسان گروہ در گروہ جنت کی طرف جائیں گے. وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا, جنت کی طرف جانے والوں کے بھی بڑے بڑے گروہ ہوں گے, اور سارے مل کر اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہوئے جا رہے ہوں گے. حَتَّى اِذَا جَاؤُوهَا, یہاں تک کہ جب وہ وہاں پہنچیں گے, فُتِحَتْ أَبْوَابُهَا, اس کے دروازے پہلے سے ہی کھولے جا چکے ہوں گے. وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا, اور دروازوں پہ کھڑے جو میزبان ہوں گے, جو ہوسٹ ہوں گے یا دربان ہوں گے یا اٹینڈنٹ ہوں گے, وہ کہیں گے سلام علیکم, سلام ہو تم کا. جیسے آپ کسی 5 سٹار 7 سٹار میں داخل ہوتے ہیں تو بہت اچھے سمجھدار قسم کے جو ویلکم کرنے والے ہوتے ہیں وہ آپ کے لیے دروازہ کھولتے ہیں اور خود سلام کرتے ہیں, آپ سے پہلے سلام کر ڈالتے ہیں آپ کو. ایسے ہی جنت کے بھلا کے ہوتا ہی ہے کہ جو جانے والا ہوتا ہے وہ سلام کرتا ہے, لیکن جس شخص کی بڑی شان ہوتی ہے اس کو لوگ اس سے پہلے سلام کی کوشش کرتے, آگے دوڑتے, وہ بھی اسی طرح آگے دوڑ کر ان کو ویلکم کریں گے اور سلام کریں گے اور پہلے سے ہی دروازے کھول دیں گے اور مبارک دیں گے. طب تم بہت اچھے رہے تم, فادخلوها خالدین, آج اس میں ہمیشہ کے لیے داخل ہو جاؤ, ہمیشہ ہمیشہ کا گھر تمہارا. لیکن اس جنت کی تعمیر کس سے ہوتی ہے؟ اللہ کے ذکر سے, اللہ کی یاد سے, اللہ کی پہچان سے, اس کی عبادت سے, اس کے بندوں کے حقوق دینے سے, اس کے راستے میں خرچ کرنے سے, امر بالمعروف اور نہی عن المنکر سے, اور برائیوں سے بچنے سے. آپ کو بیرل لا تو پتا ہوگا, بیرل لا کیا ہے کہ جیسے بڑے بڑے کنٹینر ہوتے ہیں نا تو ان کو اوپر سے بھرا جاتا ہے, اور پھر جب اوپر تک بھرا جاتا ہے تو وہ فل ہو جاتے ہیں, ان کو سیل کر دیا جاتا ہے, لیکن ان کے نیچے ٹیپ بھی ہوتے ہیں کہ جب دوبارہ ان کو نکالنا ہوتا ہے تو ٹیپ کھول دیے جاتے ہیں. اچھا, وہ ٹیپ اس وقت تک بند رکھے جاتے ہیں جب تک ان کو اپنی منزل پہ لے جا کے خالی نہ کرنا ہو. ہمارا حال کیا ہے کہ ہم ایک طرف سے ہم نے اوپر سے پائپ لگا رکھے ہیں, ایمان بھی ہے, صدقہ بھی ہے, زکوٰۃ, خیرات, عبادات, ذکر, سب کچھ اس بیرل میں بھر رہے ہیں کنٹینر میں, یہ نامہ اعمال ہے ہمارا, اور نیچے جو پائپ ہیں ان کو کھلنا تو جنت میں جا کے چاہیے کہ اب وہ ساری چیزیں نکلیں اور ہمارے گھر سج جائیں, لیکن ہم نے ان کو دنیا میں کھول رکھا ہے. کسی کی وجہ سے ہوتا ہے نا, بعض وقت ہم پلمبنگ ٹھیک نہیں ہوتی تو ٹینکی سے پانی گر رہا ہوتا ہے, کبھی جو ٹیپ ہوتی ہے وہ سخت ہو جاتی ہے تو پانی اس میں سے ٹپکتا رہتا ہے,
تو بالکل اسی طرح ہم نے اپنے جو کنٹینرز ہیں ان کی ٹیپس کھولی ہوئی ہیں. اب وہ کیا رہا ہے, ایک طرف سے وہ سارا نماز روزہ ذکر اذکار وہ پڑھ رہے ہیں اس میں, اور دوسری طرف سے غیبت اور بدگمانی اور دوسروں کے ساتھ ظلم اور زیادتی اور غلط بیانی اور حرام چیزیں دیکھنا اور حرام سننا اور حرام رستوں پہ جانا, وہ سارے ساتھ ساتھ کھلتے چلے. اب کیا ہے کہ ہمارا وہ کنٹینر جو ہے وہ بھرے بھی تو وہ اوپر تک نہیں جاتا, کسی کا یہیں تک ہے, کسی کا یہاں ہے, کسی کا یہاں. لہذا ہم شعور کے اعلیٰ درجے پہ دنیا میں پہنچتے ہی نہیں. جب ایمان بھرپور ہوتا ہی نہیں تو عمل کو پوری طرح قوت نہیں ملتی. سستی, لیزینس, ادھر ادھر وقت ضائع کرنا, ٹال مٹول, اور تھوڑا بہت پانچ وقت کی نماز ڈال لی یا کچھ اور ڈال لیا اور نیچے سے پھر ساتھ ساتھ کھلا ہوا ہے, اوپر سے ڈال رہا نیچے سے نکل رہا ہے, اور بس ایک روٹین کی نماز اور ایک بے حسی بے شعوری کسی عبادت کر رہے ہیں, اور یہ دیکھنے کا تو کبھی خیال نہیں آیا کہ کبھی دیکھیں کہ کہاں لیول کیا ہے اس کا. لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسے فرشتے مقرر کیے ہوئے جو ہر وقت واچ کرتے رہتے کہ کس کا اسکیل نیچے گیا, کس کا اوپر گیا, کون کیا کر رہا ہے. یشہدہ المقربون, مقرب فرشتے اس کو اس کے اوپر حاضر ہوتے ہیں, اس کے وٹنس ہوتے ہیں. اور کچھ لوگوں کا جب اوپر جاتا ہے تو خوش ہوتے ہیں, اور جب نیچے آتا ہے تو اداس ہوتے ہیں کہ یہ شخص کیوں بھول رہا ہے, یہ شخص کیوں غافل ہو رہا ہے. اہل ایمان کے لیے دعائیں بھی کرتے ہیں. تو بہرحال